السلام علیکم، میرا نام عاصم ہے، میں لندن میں مقیم ہوں اور تمام پاکستانی بھائیوں کو چرواہا گوٹ فارم کی طرف سے دلی عید مبارک، بہت بہت عید مبارک۔ السلام علیکم، میرا نام محمد مہتاب ہے، میں ریاض سعودی عربیہ میں ہوں اور چرواہا گوٹ کی جانب سے تمام گوٹ لورز کو عید مبارک۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میری طرف سے اور چرواہا گوٹ فارم کی طرف سے تمام ساتھیوں کو بہت بہت عید مبارک۔ السلام علیکم، میرا نام محمد مسعود ہے اور میرا تعلق برطانیہ کے شہر برمنگھم سے ہے جی، اور اس خوشی کے موقع پر، عید کے موقع پر، میں دل کی اتھا گہرائیوں سے پورے پاکستان کو اور بالخصوص مسلمانوں کو اور چرواہا گوٹ فارم کی انتظامیہ اور جو اس کے ویور ہیں ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم، میں اسامہ زمان مانسہرہ سے، اور جتنے بھی دوست ویڈیو دیکھنے والے ہیں سب کو خوش آمدید کرتا ہوں، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ جناب چرواہا گوٹ کی طرف سے تمام گوٹ لور کو عید مبارک ہو، اللہ پاک چرواہا گوٹ کو مزید ترقی دے۔ السلام علیکم، میرا نام ہے مرزا وقار بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں چرواہا گوٹ، اور سب دیکھنے والے بھائیوں کو میری طرف سے عید کی بہت بہت مبارک، اور میری دعا ہے کہ آپ سب خوش رہیں، آباد رہیں، آپ کے جانور بھی صحت مند رہیں۔ Eid Mubarak, here in Bath from Charwaha Goat. Hope you have a good Eid. السلام علیکم جی، میرا نام ناصر جاوید ہے اور میرا تعلق لاہور سے ہے، چرواہا گوٹ فارم کی طرف سے تمام گوٹ لورس کو عید مبارک۔